لیکن میں جشن شروع کرنے لگا ڈیوٹی عشق دی نماز پڑھی ہے باجماعت. اج دی اس خوبصورت ترین محفل دے اندر, اس کمال ترین جشن دے اندر میں نے تہاڈی توجہ نہیں چاہیے. بالکل توجہ کرنی ہے, توجہ میں طلب نہیں کرنی, تسا توجہ کرنی ہے. وہ دی وجہ میں محسوس کیتا بھی ذاکرہ مولوی نے مومنین کو توجہ مانگ مانگ کے نا اتنی کمزور کر چکی. میں نکا جہا سا تے میں ایک ڈاکٹر ساڈے پنڈ چ آئے تے انہاں توجہ ادوں بھی منگی سی. اچھا وہ جدوں مر لگے سن ادوں بھی اکھے توجہ. اس واسطے میں توجہ دی وجہ تو تہاڈے منہ مارے پے گئے. توجہ مینوں نہیں چاہی تھی. توجہ دی خالہ دا پتر ہے جہدا نام ہے دھیان. آیا شماری والے اے بچہ بھی کمال پیا سن نہیں تیرے تیرے نال تو ادو تک چڑے چ اے جڑے منہ نے بڑے سونے یہ منہ اس منہ دا صدقہ جس منہ نو اللہ نے اپنا منہ آکھیا. تھوڑا جا جا کے بیٹھا. او بچہ تھی آئی نہیں کرو تھوڑا جا تیرے پیچھے جانا. اے بھائی پہ سکتا ہے لیکن اکھی کھڑی ہے دستا کچھ نہیں تیرے بول کم سکون. الے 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 بالکل خدا دی قسم بیٹا تینوں پتا نہیں اللہ قرآن وچ فرمائے وہ آنکھ رکھتے ہیں مگر دیکھتے نہیں, وہ کان رکھتے ہیں مگر سنتے نہیں, وہ دماغ رکھتے ہیں مگر سوچتے. کدی غور کیتا جی اللہ دی نظر وچ انے کون ہیں, اللہ دی نظر وچ ڈورے کون ہیں, اللہ دی نظر وچ انے ہون جنہاں محمد مصطفیٰ دے ہاتھ وچ علی دا ہاتھ نظر نہیں آیا, اللہ دی نظر وچ ڈورے ہون جنہاں نوں مان کون تو مولا نہیں چھڑی دا. جذبات نہیں ہونا چاہیے میں ہاتھ کھڑا کرو. میں ہاتھ کھڑا کرو, ہاتھ بڑا کھڑا کروا کے میں جس کا ہاتھ دین مکمل کر دے اس کی ذات کتنی افضل کے پیچھے نہ رہے. اچھا میرے کی چاہیے بھول گیا جی دھیان. اچھا دھیان میں کیوں منگیا آئی تو میں تو سمجھ جائے کھڑے ہو نا. جی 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 واہ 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 شماری والے کی نظر جا رہی. میں تھوڑے کو کی منگیا دھیان. تھوڑا میرے پاس دھیان ہوئے گا نا تو دل میں کھلے ایمان ہوئے گا, دل میں کھلے ایمان ہوئے گا تو ناری نادی نبیوں کا سلطان ہوئے گا. میں سوچتا رہا بھی میں کی پڑھا بھی ذاکرہ نے کشن پہ پڑھ چکے لیکن سید دی واری آئی. سید کوئی بکری جی گل پڑھے لو بھائی جی بھائی جعفر لو بھی میرے محترم سامعین جڑے تسی بولتے پئے ہو تسی کمال, تے جڑے تسی چپ بیٹھے ہو تسی کمال تار کمال. خدا دی قسم او ایک بچہ کیڑا سن او ہوئے ہوئے چپ کر کے سونا پہ لگتا ہے جی بول پوے تو کی بنے او بھائی سارے ویکھ لو جی بسم اللہ دا ثواب ہوئے. میں کوئی لمبی چوڑی تقریر کرن دے موڈے چینا تے تسی وی تہاڈی برداشت جڑی وی او دھیان تک پہنچ گئی. دھیان ہو گیا نا تہاڈا بھی ہو گیا جان تقریباً دھیان ہو گیا. شہید محسن اقبی میرے بھائی سن بڑی سنگت کیتی بڑا پیار کردے ہیں وہ شہر سن تے انہاں نال بہ بہ کے میں بھی شہر ہو گیا. میں جانا کہ بیٹا میں انہوں نے چار مصرے نہ پڑھا. شہید محسن نقوی نے پرواز کی تخیل کمال منزل تے پہنچ کے انہیں کی چار بات لکھی چار مصرے اور میں بڑا لطف لیا. اگر تو فکر میں جے بیان نہیں کیتی تے میں خود لطف لے رہا. جدوں میں بیان کراں گا تہاڈی کیفیت کی ہوئی ہے کمال ہے تہاڈے مرشد امام حسین بادشاہ دے متعلق. اور ایک دن کی جنت سے بھی حسین ہے بستی حسین کی. جنت سے بھی حسین ہے کہ جدو پہلا مصرا بیٹا جی میں سنیا نا کہ میں سوچن پیا میں کہ بھی شہید محسن نقوی نے جنت نالو کربلا دی وادی نو سونا آخیا ہے حسین ہے خوبصورت آخیا ہے. یہ کوئی وجہ بھی تو ہونی چاہیے بھی مثلا کوئی بندہ آخے بھی جڑا ملک جعفر ہے وہ شماری والے نال سونا ہے اس کو وجہ بھی تو دسنی ہے.
شہید موشن نقوی نے جنت نالوں وادی کربلا نوں سن آکھے پتہ ہے کیوں او دی وجہ بچن تے دھیان کوئی بچن دے اونے کیوں آکھے کہ جنت نالوں کربلا دی وادی سنیے کمال سبحان اللہ کی لکھیا ہے او دن جنت سے بھی حسین ہے بستی حسین کی کیوں سوئی ہے اس کی گود میں ہستی حسین حسین بادشاہ حسین خدا جانتا اگلے دو آئی زندگی ہوگی مال کے ذکر پا کے جشن میری نسل جی منتقل کرے بچے دھیان اور ایک دن جنت سے بھی بھائی میں ضائع نہیں کرنی جنت سے بھی حسین ہے بستی حسین کی کیوں بدن سوئی ہے اس کی گود میں ہستی حسین کی اور ایک دن محسن عظیم اتنا ہے یہ کائنات میں چھائی ہے کردگار پہ مستی حسین کی بابا جی نماز دی تبلیغ کرو مومنا نو نماز آخیا کرو میں مومن ہوتا ہی ہو جڑا نماز پڑھے آخر تسی بھی آخو میں نماز دا حکم کہہ دیتا ہے آخر اللہ تعالیٰ میں جی اللہ تعالیٰ کی نہیں منتے میری شماری والے منتے وہ پہلے اللہ کا نام پہ جا شبکت خان جی شبکت خان اور بڑا سوادی لنگر کرایا جناب دیسی مرغا دیسی گھی نادی علی نادی علی تشریف رکھو جناب لو جناب شروع کریے شماری نقوی کچھ لکھنا وہ جی بھائی جعفر چار سترہ مولا امیر المومنین نے اپنے پتر دی شان چ مینوں عطا کیتی ہے اور جی پیو علی ہوئے پتر حسن تے حسین جی ہوتے نا شہادت منا ولادت نہیں منا جشن کوئی بھی نہیں منا تے بڑے مذہب نے بڑے فرقے نے کوئی جشن منا کدی محسوس کیتا جے وہ کیوں نہیں منا انہوں نے کمزوری کی انہوں مسکینہ دی مجبوری کی ہے پتہ نہیں کتنے بندیاں لوٹ رہنا ہے کتنے میرے رو پیٹ پیٹ ویکھ رہنا ہے جنت اونا جشن اونا دا منائی دا ہے جشن اونا دا منائی دا ہے جنہ دے آن دا بھی پتا ہوئے تے جان دا بھی پتا ہوئے جنہ دے نہ آن دے جس تیر تے نہ جان دے قیمت اللہ دی مرضی ہون جو خطے کے جا کے آنی کرے تے نبی نو آکھنا نہیں پوندا ذرمت والی مائی کھنڈو سنی ہے پتہ لگے دیکھ لے یہ پہلی مائی جی داڑی والی کھنڈو نبی
میں سعودی کول پہ گیا. نوید بڑا پیارا انسان ہے. ہاں جی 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 بندے باؤ میں پڑھ لوں. لو جناب جعفر جی بیٹا جی میں بھی جذباتی ہوں. میں لفظوں کی خیرات منگی امام حسین کے متعلق مشکل کشائے انبیاء کل کون اچار بھی سیتا وہ کی لکھے جی بیمار کل جہان مسیح حسین ہے. لکھے بیمار کل جہان مسیح حسین ہے اور قربت خدا کا ذریعہ حسین. کیا فرق تو ساری زندگی مولوی سنے ضرور خان بلکہ مولوی نال رہ رہ کے تو مولوی تو آپ ہو گئے. آ نماز نہیں پڑھتے سارے مسلمان تے کیا دے قربتان اللہ نماز پڑھتا ہوں اللہ کے قرب کے گلا جس نبی جلب دیے اللہ کے قرب کے لیے نماز پڑھتا ہوں. اللہ دا قرب دا کی معنی قرب دا معنی نیڑے ہونا. اللہ کتھے بیٹھا ہے کہ بندہ نماز پڑھ کے نیڑے ہو جائے گا. ضرور خان آدھے جین قربتان نماز پڑھتا ہوں اللہ کے قریب ہونے کے لیے نماز پڑھتا ہوں اللہ کے نیڑے ہونے کے لیے نماز پڑھتا ہوں اللہ کو جب بھی مارنے کے لیے. یہی من قرب دا معنی اللہ قریب کی میں خدا رسول کی قسم راز کھولیا میرے اٹھ میں امام مولو فرمایا دیکھو ہمیں پہچانو اس سے اگر آپ ہمارے قریب ہیں تو اللہ کے قریب ہیں ہم سے دور ہیں تو اللہ سے دور ہے. ہمارا قرب ہی قرب خدا ہے ہم سے دوری ہی اللہ سے دوری نہ آ رہا ہے. چار مصر جعفر جی میں مکمل لکھی قربت خدا بیمار کل جہان مسیح حسین ہے. گھڑی ویکھی جی میں بھی ویکھی کدی مسلمان دھیان نال گھڑی ویکھن پانچ تے بارہ دن چ آ جا دی قسم بڑا سواد رہنا. مینو نہیں پتا جعفر کی بنائی انگریز بنائی یہ نظام ویکھو نا بارہ ہنسن یعنی پہلو ہے نہیں بارہ بچ پنجاں دا فاصلہ بارہ تے پانچ کٹھے ہوئے نظام پہ چلتا بارہ تے پنجاں دی وجہ تو بیمار کون جہان مسیح ایک ہوتا ہے ڈاکٹر ایک ہوتا مسیح. ڈاکٹر وہ جو جسمانی علاج کرے مسیح وہ جو روحانی علاج کرے. روحانی معالج کا نام حسین ابن علی حسین بڑے تریچوں یزید نکلے نا مذہب تے پوری دنیا وچ دور. میں پچھلے سال شیر پڑ گیا باویرا فرمایا مذہب دوریو میرا بیٹا. میں کہ بابا کیویں انہاں کہ آبادی یہ دنیا کی تقسیم نہیں مشکل کچھ لوگ یزیدی ہیں کچھ لوگ حسین. بیمار کل جہان مینو پڑھانا تھی بارہ بجے بارہ ہوں بھی ٹھیک جشن تقریباً میرا لاگ ہی گیا
جشن انہوں کا نہیں لگتا جہاں دینی نال لگ جان گے ہمیں کہ کھلوتے کہ سونا جشن لگا پہ بیمار کل جہان توجہ دھیان توجہ منہ یہ زبان سے عام ہوئی پی یہ بھی توجہ تو نکل جانی ہے یا کشیدہ منہ چ نکلتا یہ توجہ نکلتی ہے توجہ کا مشیر میں منگیا نا دھیان دھیان بیمار کل جہان مسیح حسین ہے اور قربت خدا کا ذریعہ حسین ہے اور قربت خدا کا ذریعہ حسین ہے نعمت ہے کل جہان پہ مولا علی کی ذات اور مرتضیٰ پہ رب کا عطیہ ہے کبریا نے حجاب کبریا کو جب حسین دیا آئے آئے ظہور کدا گیا ہے او میں مصرا بڑا پڑھیے وہ سارا جشن ایک پاس بھائی جعفر دھیان کبریا نے جب حجاب کبریا کو حسین دیا نوید ہے کبریا نے جب حجاب کبریا کو حسین دیا حجاب کبریا کے پتہ کہ نا ہے حسین دی اما کا نام ترجمہ کرا تو دل بھی ٹھنڈ پوے نا جدو یہ نا حضرت ابو طالب دی اولاد دے ظہور خان فضائل سن کے بچے ایتھے ٹھنڈ پوے نا جدو مولا علی دے تے علی دے پتراں دے فضائل سن کے ایتھے ٹھنڈ پوے نا اور کچھ بھی نہ کرو تے جا کے اما نال دے قدم ضرور چومے جی اما تیری بڑی مہربانی میں علی دا نوکر ہاں کیونکہ علی دا نوکر ہوندی ہو جڑا حلالی ہوے بیٹا نہ رہے میں ترجمہ کرن لگا بیٹا حجاب کبریا حجاب اللہ بی بی دا لقب ہے ام الحسنین دا پاک امام حسین دی اما دا لقب ہے حجاب کبریا توحید کا پردہ ہائے ہائے توحید کا پردہ گڑ مرا جی لو پتہ لگے ہوں اللہ دستا کیوں نہیں کون تو کن کن مکسی انفا بب تو کہیا اور افا فخلقت الخلقہ اللہ فرمائے میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا بس مجھے محبت ہوئی کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے خاص مخلوق کو خلق کیا اللہ پیدا میں چھپا ہوا تھا چھپا ہوا تھا چھپا ہوا تھا کہاں چھپا ہوا تھا حسین کی اما کے وجود میں چھپا ہوا تھا دکھ لگے گا جڑا مومن نہیں بولے گا میں ساری تقریر کرنا نہیں کیتا دھیان مگے میں لب لب سے حجاب کبریا دا معنی کرا جڑے پڑھے لکھے سارے پڑھے لکھے ہو آدے نہیں جنہ دا علی امام ہے یہ غلط ہے جو برا ایتھے اوندے ہی ون جنہ دا علی امام ہو ایتھے اوندے ہی حلالی توجہ سر جبے ہے حجاب کبریا توحید کا پردہ اللہ اپنے چھپنے کے لیے جس وجود کو پسند کر لے اس وجود کی مالکہ کو بطول کر دے حسین دی اماں دا جو ذکر چھڑ گیا کیا فرمایا سینے وچ داغ نکلے گی میں جملہ بطول کسے کہتے ہیں بطول روز سن دیو مولوی دا کرے کولو سارے ٹوپیاں والے کول بھی تے خیر والے کول بھی سن دیو بطول کسے کہتے ہیں جس بی بی کو اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وضو کی ضرورت نہ ہو اسے بطول کہتے ہیں ضرورت نہ ہو بوش طاہرہ کمت طہیرہ کے مستحق ہوتے ہیں نعرہ ہے نری او بچیا کی تو کہہ سکنا ایک نعرہ ہے دوسرا معنی کریے پیشن تمہیں پڑھ چھوڑے اللہ اپنے چھپنے کے لیے جس وجود کو پسند کر لیا اس وجود کی مالکہ کو بطول کہہ دیا اگلا لفظ کر رہا جو وجود توحید کو اپنے اندر سمو لینے کی اہلیت رکھتا ہوگا اس وجود کی مالکہ کو بدل دیتا اللہ نے ان سادہ ترجمہ کرنا آگے میں لفظ کہا کہ کبریا نے جب اپنے حجاب کو حسین دیا اللہ نے بی بی بطول لو جدو حسین دیتا تی اللہ نے پر میں کی میں آتا ہوں اللہ نے بطول کو حسین دیتے ہوئے جو بات کی اس کو میں نے نظم کیا میں خدا ہوں میرا حجاب ہے تو تجھ کو میں دل کا چین دیتا ہوں میں خدا ہوں میرا حجاب ہے تو تجھ کو میں دل کا چین دیتا ہوں
جناب بچے سر چال اپنے جناب سید نو مخاطب ہو کے فرما رہا ہاں میں خدا میرا حجاب ہے تو کو میں دیکھا اللہ حضرت امام حسین بی بی پاک نو دے کے بھائی تہاڈا دھیان چاہیدا ہے لفظاں تے غور چاہیدا ہے داد ہو گئی شیر سمجھو دل سناؤ خدا بندے عالم جناب سیدہ نو امام حسین دا تعارف کرا کے حسین بھی دے رہے ہیں اللہ حسین کا تعارف کرا کے اللہ فرما رہے ہاں میری وحدانیت کا راز بھی ہے او نمازوں کی یہ نماز بھی ہے اللہ امام حسین نبی پاک متعارف کرا کے فرما رہے ہاں میری وحدانیت کا راز بھی ہے اور نمازوں کی نماز بھی ہے میری وحدانیت کا راز بھی ہے اور نمازوں کی نماز بھی ہے میرے محبوب کا یہ ناز بھی ہے اور نبیوں کا چارہ ساز بھی ہے اور نبیوں کا چارہ ساز بھی ہے عصمت کل تجھے تو عصمت کا آج میں زیب و زین دیتا ہوں اللہ فرما رہے ہیں کل تجھے تو عصمت کا آج میں زیب و زین دیتا ہوں جس مخلوق کو میں دیکھتا ہوں آج تجھ کو وہ نین دیتا ہوں سبحان اللہ لو جی نبی صاحب ممدوح حسین ہو گئے کہ حامد اللہ ہو گئے اللہ تعریف کر رہے جناب سیدہ نو حسین دینے ہویا اللہ امام حسین دا تعریف کرا کے فرما رہا ہاں اس کی سوچوں میں کبریائی ہے اشارہ ہے کہ اگر مونہ لے ہو اگر میرا جی ہے تو پشاور ہے اللہ فرما رہے ہاں ہاں اس کی سوچوں میں کبریائی ہے اس کے لہجے میں مصطفیٰ ہے سوچوں میں کبریائی ہے اس کے لہجے میں مصطفیٰ ہے اس کے لہجے میں مصطفیٰ ہے اس کی باتوں میں مرتضائی ہے اس کا ہر لفظ مجھے تباہی ہے تیرے سجدوں کا میں سلائی
दिया हसन तुझको, लो तुझे अब हुसैन देता हुसैन बादशाह, हुसैन बादशाह, हुसैन मुस्तफा, हुसैन मुर्तजा, हुसैन ले लिया, हुसैन लाया, हुसैन ने कहा, हुसैन बादशाह, हुसैन शहंशाह, अल्लाह ضرور پیدا کشیدہ ترکھا پر میں کہ یہ بڑے ترکھے ہو گئے خوشیا منا دے بہن شیا زمانے تے ماہ شبان آیا ہے ماہ شبان آیا ہے خوشیا منا دے بہن شیا زمانے تے ماہ شبان آیا ہے رسول نے اپنی نیت نو اٹھایا محمد نے اپنی پہچان نو اٹھایا تو اٹھا کے پر میرے پاگل جس دم تھر والے عالم چایا ہے پاگل سین کو جس دم تھر والے عالم چایا ہے پاگل سین کو جس دم تھر والے عالم چایا ہے چم کے بچڑے دا مکھنا سرور فرمایا ہے چم کے بچڑے دا مکھنا سرور فرمایا ہے نبیاں دی شان میں منڈل بھی ڈر گئے پر شماری لے جا پر دھیان نال پہ سن دی کیویں بھائی ایندے ناز منا من کی تے ہو رہیاں نے بیٹھیا بچیا سر جا سر جا سر انہاں دے نیویں ہوندے جنہاں دے پیر دی نکرا دھارا بھوریے دے پیر علی اے تے میدان وچ لبدا ہے ایندے ناز منا من کی تے ہو رہیاں نے ایندے ناز منا من کی تے ہو رہیاں نے لنگر پی کھاندی ہے اج وہ سلطان آیا ہے مومنہ دا بولنا بہت بڑی بات ہے انہاں دی عقیدت دا مظہرے علی علی پہ کر دین ایس ویلے تے بکریاں بھی سہ جاندیاں بکرے بھی سہ جاندے علی والے جاگ دے ہن میں شیر پڑھ کے تہاڈے چہرے ویکھاں گا میں چہرے ویکھ کے پتہ کر لینا ایتھے شام والا رہندا ہے کہ نجف والا علی تاں جو صبح دا ٹائم ہے شیر پیش کرنا چاہنا پنج مکمل اج ہوئے نہیں دے عمل تے آیت تو تطہیر انتظار کرے اسے حسین ابن علی کہتے ہیں توجہ کے میں بھائی پنج مکمل اج ہوئے نہیں دے عمل تے پنج مکمل اج ہوئے نہیں دے عمل تے ہر حکمدار کو جنت مل سی جشن منا مرتے ہر حکمدار کو جنت مل سی جشن منا مرتے اللہ دے دین دی نصرت کیتے زمانے تے اج پھر عمران آیا قصیدہ میں ظہور وہ لکھی جی میں طرف ہی کوئی نہیں بچے میں نہ کیا طرف لکھو یہ گڑھ مہاراجا نے بڑی پسند ہے تقریباً اس علاقے کی طرف ہے تو میں نے کوئی نہیں کی من تو سیکھ لو آج خوشی منا کیسا بہانے آیا ہے آج خوشی منا کیسا بہانے
مناظرہ آج آج کرنا ہے، بڑھاوا کا بھی پائے گی، شیر کی بڑھا گا نثر بھی کرے گا، کہنا حضرت رسول نے امام حسین نے چاہا، صحابہ کے پاس دیکھ کے فرمے دے پائیں میرا ہی نام ہے دیوار سے ادنی ہے آیا حسین پورے ہوئے پنج تن ہے حسین بادشاہ حسین سونی جی گل میں لکھیے کہنا تیر سونی امام حسین نو جا کے فرمے دے پائے میرا ہی اولاد ہے تیوار سے ادنی ہے آیا حسین پورے ہوئے پنج تن ہے میرا ہی اولاد ہے تیوار سے ادنی ہے آیا حسین پورے ہوئے پنج تن ہے بڑے عرش تو رب دی پہچان آیا ہے میری حضرت مرا جی پینٹ والا مومن رہا وہ دسی ہے ہوں شیر سننا جناب کہنا تیرا سن پر میرے پین میرا سکون میرا بول نہیں لگنے بھی بندہ بول سکتا وہ تھوڑا تھوڑا آئیں کرتا ہے میں آئیں کرتا ہے نوید کی نوید دے رہا ہوں لیکن شیر میں خدا دی قسم تہاڈیاں دیواراں تے نہیں لکھنی بارش نال مٹ جاندا میں تہاڈے دل تے لکھنا ہے دل دا بھی پتہ لگ جائے تہاڈی کیفیت میں لکھنا جانا کیویں بھائی سونے نو بیچاری دے نے عرش سلام ہے کیو تارا دین ہے تے ایو اسلام ہے جا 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 کیا بات ہے شیر مکمل کریے بھائی جا فکر ایتھے بیٹا سید بادشاہ بسم اللہ بس کرو بابا جی بڑے پیسے یہ گھروں نے آ جائی ہے فلانے دی بیل ہے سیدہ نہیں گئی توجہ شیر سننا ہے کیویں بھائی سونے نو بکر دادا عرش سلام ہے
ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲ ਮਰਾਜੇ ਵਾਲੇ ਹੋ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੇ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰੱਖੋ ਰੱਖੋ ਨਿਆਦ ਰੱਖੋ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਬਣਨਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਰ ਦੋ ਤਰੇ ਚਾਰ ਸੱਤ ਬਾਰਾਂ ਸੱਤ ਤੇ ਫੌਰਨ ਮੈਂ ਬਾਰਾਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਉਹੀ ਸੰਗੀਤ ਹੁੰਦਾ ਨੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਵੇਖਣੇ ਦੰਦ ਨਹੀਂ ਖਾਣੇ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਨਤਾ ਵਿੱਚ ਕਹੇ ਹੁੰਦਾ ਜਨਤਾ ਜਸ਼ਨ ਜਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿਵੇਂ ਬਾਈ ਜਨਤਾ ਚ ਹੋਇਆ ਜੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਈਆਂ ਨੇ ਹਵਾ ਸੀਆਂ ਤੇ ਮਰੀਆਂ ਮੇਰਾ ਲੈ ਆਇਆ ਨੇ ਤੇਰਾ ਵੀ ਆਸਰਾ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਵੀ ਆਸਰਾ
شہادت کی ایا سر شہادت کی ایا سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے مسلمانوں کا قبلہ روضہ شبیر ہو جگر میرو ماہ پا نہ سکے وہ عشق ہی نہیں کون ان پہ جو چھا نہ سکے ارے خلیل نے بھی نہ پایا عروج عزم حسین بنایا کعبہ مگر کربلا بنانا قرآن دم بخود ہے کہ تفسیر کچھ کہے لوکے سنا سے
بعد بچیا ویسے تھوڑا حرام ہے پر انہوں واسطے جنہیں کو لگتی نہیں گزارا ہے برتر علی افضل علی دے بجو اکمل علی دے بجو تیرے علی دے بجو میرے علی دے بجو سب دے علی دے بجو جگ دے علی دے بجو رب دے علی دے بجو گزارا شکل بنا والا میں کھڑا ہو گیا مولا فرمایا جی تین وکھرے کر مولا فرمایا یہ بھی کام میں کیتے میں اور بھی کام کیتے آخر لگا اتنے کام کرنے کے باوجود اور بھی کام کیتے نے علی فرمے دن ہاں آخر لگا اور کہڑے کام کیتے نا علی فرمے دے پائے موسیٰ نو کو تور اتے جلوا وکھایا موسیٰ
ਮਿਲਾਇਆ ਨਹੀਂ।